السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دار العلوم دیوبند کی طرف سے ایک اہم اعلان. باسمہ سبحانہ وتعالی, دار العلوم دیوبند میں اساتذہ کی ضرورت ہے. دار العلوم دیوبند کے درجہ فارسی اور دینیات میں تدریس کے لیے نمبر ایک ایسے باصلاحیت استاد کی ضرورت ہے جو فارسی سے بخوبی واقف ہوں, ہندی, انگریزی اور حساب سے بھی واقفیت رکھتے ہوں. نمبر دو, ہندی, انگریزی اور حساب کے لیے ایسے استاد کی ضرورت ہے جو ہندی, انگریزی اور حساب سے بخوبی واقف ہوں, اردو اور فارسی سے بھی واقفیت رکھتے ہوں. امیدواران کے لیے کم از کم 8 سال کا تدریسی تجربہ لازمی ہے. فضلائے دار العلوم دیوبند کو ترجیح دی جائے گی. امیدوار اپنی درخواست کے ساتھ سندات کی فوٹو کاپی ضرور لگائیں. نیز یہ بھی تحریر کریں کہ اس وقت کہاں پڑھا رہے ہیں اور کون کون سی کتابیں زیر درس ہیں. درخواست جمع کرنے کی آخری تاریخ 10 ستمبر 2021 ہے. رابطے کے لیے درخواست پر اپنا موبائل نمبر ضرور درج کریں. یہ اعلان دارالعلوم دیوبند کی لیٹر پیڈ پر دارالعلوم دیوبند کے مہتمم حضرت اقدس مولانا مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی دامت برکات العالیہ کی طرف سے شائع کیا گیا ہے بتاریخ 18/1433 ہجری مطابق 28 اگست 2021 عیسوی. فارغین دارالعلوم دیوبند اس اعلان کی طرف متوجہ ہوں اور کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.